آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں آپ کا میزبان نریندر سنگھ ٹھاکر۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ محکمہ پی ایچ ای میں کام کر رہے پی ایچ ای ڈیلی ویجر 2014 سے اب تک اپنے ویجز کے انتظار میں، لاک ڈاؤن کے چلتے ان ڈیلی ویجرز کی پریشانیوں میں مزید ہوا اضافہ۔ بتا دیں کہ یہاں کرونا وائرس کے چلتے پورے ملک کو لاک ڈاؤن کا سامنا ہے، اور اس دوران کئی سماجی سیاسی تنظیمیں با انتظامیہ مل کر غریب لوگوں کو امداد کے طور پر راشن مہیا کروا رہے ہیں، لیکن اس بیچ محکمہ پی ایچ ای میں کام کر رہے ڈیلی ویجرز بھوکے پیاسے اپنے کام میں مصروف ہیں۔ کوئی بھی تنظیم ان کی امداد نہیں کر رہی، کیونکہ یہ لوگ محکمہ اے پی ایچ ای سے وابستہ ہیں، لیکن ان کی بدقسمتی دیکھی کہ نہ ہی ان کو سرکار کی طرف سے ان کے ویجز دیے جا رہے ہیں اور نہ ہی کوئی تنظیم امداد کر رہی ہے، جس کے چلتے یہ ڈیلی ویجرز اپنے پریوار کا بھی گزر بسر نہیں کر پا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں ضلع پونچھ کے سب ڈویژن مینڈر کے پی ایچ ای ڈیلی ویجرز نے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ جلد سے جلد ان کے ویجز دیے جائیں تاکہ انہیں اس لاک ڈاؤن میں کسی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو ناظرین، آئیے دیکھتے ہیں مینڈر سے اعجاز کولی کی یہ خصوصی رپورٹ۔ ہم پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ کے ورکر آج ایک جگہ پہ جمع ہو کے ہم نے یہ گزارش کی کہ ہم اپنی آواز جو ہے اوپری سطح تک پہنچائیں، لہذا ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ 2004-05 میں ہم کو لگایا گیا، لیکن اس کے بعد 14 تک ہمیں انہوں نے ووچر پیمنٹ کی، لیکن اس کے بعد ہمیں نظر انداز کیا گیا، انہوں نے کام کرواتے رہے لیکن ہمیں ویجز نہیں دی۔ اس کے بعد آج ہمارے گورنر صاحب نے یہ بولا تھا کہ 18 ووچر، جس کے 12 ووچر ہوں تو اس کو ہم ریگولر کریں گے، لیکن اس کے بجائے ہمارے 18 ووچر ہیں لیکن کوئی بیچ میں کوئی گیپ نہیں ہے۔ لہذا ہم یہ ان سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر اتنا بھی فیصلہ آپ طے پا چکے ہیں، لیکن ہم پہ اتنا ظلم کیوں ہو رہا ہے؟ جب ہم ملٹنسی دور میں بھی ہم نے کام کیا، لیکن آج بیماری کے دور میں بھی ہم نے کام کیا، لیکن گورنمنٹ نے ہمیں نظر انداز کر رکھا ہے۔ لہذا ہم یہ گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہماری ویجز جو ہے وہ ہمیں دی جائے، لیکن ہم اپنے بال بچے کے لیے ان کا گزارا جو چلا سکیں، اور ہم آج بھی اس دور میں بھی لائنوں پہ پھر کے جگہ جگہ پہ کام کر رہے ہیں، لیکن یہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ہمارا احساس کرنا چاہیے، ہم ان کے ورکر ہیں، آج ان کے اس حالت میں بھی اگر ہم اپنی جانوں کو آگے رکھ کر کام کر رہے ہیں، لیکن ہماری ویجز جو ہے وہ آج تک نہیں مل رہی ہے۔ لیکن میں یہ گورنر صاحب سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ہم پہ رحم کریں اور ہمارا ویجز جو ہے وہ ہمیں دی جائے۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔